عباس ہیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله النبي الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سورہ بقرہ کی 286 آیات ہیں اور 286 آیات میں سے آج ہم صرف ایک آیت کو سمجھنے سننے دیکھنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں. آیت الکرسی ایک مشہور آیت ہے اور یہ ہر مسلمان کو اگر زبانی یاد نہیں ہے تو اس کی اہمیت سے ہر مسلمان آگاہ ہے، کیونکہ مائیں کہتی ہیں، والدین کہتے ہیں بچوں کو کہ گھر سے نکلتے وقت آیت الکرسی پڑھ کے جایا کرو، اور اسی طرح فرض نمازوں کے بعد ہر بندے مومن آیت الکرسی پڑھتا ہے. اس کی فضیلت بہت زیادہ ہے. اب ظاہری بات ہے نام سے اس کا اتنا بڑا وہ ہے، لیکن روایات میں جو فضیلتیں ہیں وہ بہت زیادہ ہیں. یعنی ایک روایت ایسی ہے کہ جو بندہ مومن گھر سے نکلتا ہے اور وہ ایک مرتبہ آیت الکرسی پڑھ لیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی حفاظت پر ایک فرشتے کو مامور کر دیتا ہے. لیکن وہ بندے مومن جب دو بار آیت الکرسی پڑھتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ دونوں جانب سے دو فرشتوں کو حفاظت پر مامور کر دیتا ہے. لیکن جب وہ تیسری مرتبہ آیت الکرسی پڑھتا ہے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں سے کہتا ہے کہ تم اب ہٹ جاؤ، میں اپنے بندے کی اب خود حفاظت کروں گا. آیت الکرسی کی اہمیت اس حوالے سے ہے کہ اس کو سمجھنے کے بعد ہمیں پتہ چلے گا کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں کن کن چیزوں سے نجات دلائے گا. شرک تو ذہن میں رہے گا ہی نہیں بالکل. آیت الکرسی کو پڑھنے کے بعد انسان اگر غور کرے تو شرک کی لعنت سے وہ دور ہو جاتا ہے، یعنی شرک کا شائبہ نہیں رہے گا. دوسری بات ہے اللہ تبارک و تعالی کی عظمت کا اس کو احساس ہوگا، اور پھر اس کے اندر جو الفاظ ہیں ان الفاظ کا کہیں نعم البدل آپ کو نہیں ملے گا. اگر کوئی کہہ دے کہ میں اس لفظ کو بڑے اچھے طریقے سے وضاحت کے ساتھ بیان کر سکتا ہوں تو کوئی نہیں کر سکے گا. مثال کے طور پر سب سے پہلا لفظ کیا ہے؟ اللہ ہے. تو اللہ کو بیان کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے، اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے آیت الکرسی میں اپنا تعارف خود کرایا ہے کہ اللہ کون ہے، اللہ کی صفت کیا ہے. ہاں اگر اس اللہ کے مقابلے میں کوئی انسان میں یہ صفات آپ کو نظر آ جائے تو پھر اس کو بھی فالو کرو، لیکن اگر یہ صفت کسی اور کے اندر نہیں ہے تو آپ کو صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کو فالو کرنا ہوگا، باقی سب کو فالو نہیں کریں گے. آئیے دیکھتے ہیں ترجمے کو. ہم سب سے پہلے اللہ کے لفظ کی طرف جاتے ہیں کہ اللہ کا لفظ کہاں سے آئے. اللہ کا لفظ آیا ہے الہن سے، الہن.
اور یہ الہن کبھی ہوتا ہے الہن، کبھی یہ ہوتا ہے الہن، اس کا معنی کوئی معبود، کوئی ایک معبود. ان سب کی جمع جو ہے وہ آلہتن ہے. کیا ہے؟ آلہتن. یہ سب کی جمع ہے، ان سب کی، یعنی الہن کی جمع کیا ہے، لسانن کی جمع کیا ہے، السنتو، یعنی لسان کی جمع کیا ہے، السنتو ہے. ٹھیک ہے جی. اسی طرح امت کی جمع کیا ہے، امم. کیا ہے؟ امم. اسی طرح امم سے امام ہے، اسی لفظ سے امن ہے ماں، اسی لفظ سے جو امی کا لفظ آپ استعمال کرتے ہیں وہ بھی ہے. اب ہم الہن کی طرف جاتے ہیں. یہ لفظ ایسا ہے کوئی معبود. اسی طرح اگر ہم کہیں گے کتابن تو ہم کیا کہیں گے؟ کوئی کتاب. اردو انگریزی میں ہم کہتے ہیں اے بک. اسی طرح اگر یہ لفظ آئے گا تو کیا ہوگا؟ کتابن. یہاں کیا ہوگا؟ کتابن. اس کے ساتھ یہ الف ضرور لگے گا جب بن آ جائے گا. تو عربی میں، قرآن میں جب آپ دیکھیں گے تو جب یہ لفظ اس طرح آ جائے گا، با کے ساتھ الف ہوگا، تو یہ دو زبر ضرور ظاہر کرے گا. ان سب کا معنی ایک ہوگا. اچھا، اس کتاب کے ساتھ اگر ہم الف لام لگا دیں گے تو یہ الکتاب ہو جائے گا، کتابن نہیں ہوگا پھر، الکتاب. اب دیکھیں، الحیو، القیوم، قیومن نہیں ہوگا پھر. ال لگا دیا تو آگے کیا ہوگا؟ یہ دو پیش دو زیر ختم ہو جائیں گے، ایک پیش لگ جائے گا. اس طرح اگر آپ دیکھیں گے العلیو، علیون نہیں ہوگا یہ، کیونکہ ال لگ دیا. اسی طرح الکتابوں کے بعد اگر ہم یہ الہن کے ساتھ الف لام لگائیں گے تو یہ اس طرح ہوگا. تو جب یہ دونوں ملتے ہیں تو یہ الف گر جاتا ہے، اور یہ دو لام جو ہے حروف شمسی ہے، تو یہ دونوں مل کر کے کیا بنتے ہیں؟ اللہ ہو. تو اللہ کا لفظ کس سے بنا ہے؟ الہن. کوئی بن سکتا ہے لیکن اللہ کوئی نہیں ہو سکتا ہے. پھر اللہ کا یہ نام، میں نے پہلے بتایا تھا آپ کو کہ یہ نام اگر الف گر جائے اس کے تو پھر بھی اس کا نام مفہوم رہے گا، للہ ما فی السماوات. اگر یہ لام بھی آپ ہٹا دیں تو پھر ہوگا لہو ما فی السماوات و ما فی الارض. اور اگر ہو لگ جائے تو پھر لہے گا وہو العلی العظیم. یعنی اس کے ہر حرف میں اللہ کی پہچان پائی جاتی ہے جو ہمارے ناموں میں نہیں ہے. میں اگر آپ کے کسی نام، اب اللہ تعارف کرا رہا ہے اپنا کہ اللہ وہی ہے، نہیں ہے کوئی الہ. یہاں کیا لکھیں گے آپ؟ کوئی معبود سوائے ہوا اسی کے. یہ ہوا کس کی طرف ضمیر ہے؟ اللہ کی طرف. ہوا وہ، یہ ہوا جو ہم لکھتے ہیں، یہ اردو میں واو اور ہے ہوتا ہے، یعنی واو پہلے اور ہے کو، ہا کو بعد میں لائے، تو وہ ہے، یعنی وہ. اس کو ہم بعض اوقات لکھتے ہیں وہی، اس لفظ کو، یہ وہی ہے. اللہ وہ ہے جس کے سوا کوئی عبادت کے، یعنی تمام الہوں سے انکار، ایک اللہ کا اقرار. یہ ہے اللہ جی، کہ پڑھتے ہیں یا نہیں پڑھتے؟ تشہد میں کیا پڑھتے ہیں؟ اشہد اللہ الہ. اس پہ انگلی آپ کی کیا ہو جاتی ہے؟ اٹھ جاتی ہے. اور پھر اس پہ آپ انگلی نہیں اٹھاتے ہیں، کیونکہ آپ گواہی دے رہے ہوتے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. تو یہ افضل ذکر کیا ہے کہ روایت میں آتا ہے کہ اگر ایک پلڑے میں یہ کلمہ ڈال دیا جائے، رکھ دیا جائے، اور دوسرے پلڑے میں تمام کائنات رکھ دی جائے، تو کائنات جو وہ پلڑا جس میں کائنات رکھی گئی ہے وہ پلڑا ہلکا ہو جائے گا، اور لا الہ کا پلڑا جو ہے وہ وزنی رہے گا. اب یہی کلمہ ہے جس کی زبان پر آنے کے بعد یہ اگر یوز ٹو ہو جائے زبان، تو اس کا آخری سانس جو ہے اس لا الہ کے ساتھ لکھ لے گا. کیا ہوگا؟ اس لا الہ
इल्ला के साथ निकलेगा, इसलिए इसके अंदर ज़ुबान की जुम्बश नहीं है। कि इस अल्लाह की पहचान क्या है, ये अल्लाह क्या है? अल्हय्यो, हमेशा जिंदा है और जिंदा रहेगा, जिंदा ए जावेद हस्ती है। अल्लाह क्या है? अच्छा, कोई इंसान आप कह सकते हैं कि वो हमेशा जिंदा रहेगा? सिर्फ अल्लाह तबारक व ताला जिंदा है और हमेशा जिंदा रहेगा। इसी तरह दूसरा लफ्ज़ जो अल्लाह का है वो कयूम है। कयूम के माने कायम है, खुद भी और सबको कायम किए हुए हैं। अच्छा, ये जो लफ्ज़ कयूम है इसका रूट वर्ड जो है काफ वाव मीम है। इसी लफ्ज़ से बहुत सारे अल्फाज निकलते हैं। एक लफ्ज़ है कौम, इससे अक्वाम, इससे लफ्ज़ कयाम, इसी लफ्ज़ से इकामत है, इसी लफ्ज़ से कयामत है, और बहुत सारे और अल्फाज होंगे जो इससे निकलते हैं। कि अल्लाह तबारक व ताला का ये लफ्ज़ कयूम का जो लफ्ज़ है ये कुरान में 660 मरतबा आया है। अल्लाह का अपना नाम 2960 मरतबा आया है। कितनी मरतबा? 2960 टाइम कुरान मजीद में अल्लाह का नाम आया है। अब आप देखेंगे ला ताखुज़ुहु, जो ये कायम है और ज़िंदा जावेद है, इस ज़िंदा अल्लाह को ला ताखुज़ुहु नहीं, ताखुज़ुहु पकड़ती है, आती है, नहीं आती है हु उसको। ये लफ्ज़ अखज़ से, अखज़ अखज़ करना, पकड़ना, खुज़ के माने पकड़ो, और ये वही लफ्ज़ है खुज़ू, सब पकड़ें। सिनतुन, किसी तरह की ऊंघ, किसी तरह की ऊंघ अल्लाह तबारक व ताला को नहीं आती है और न किसी तरह की नींद आती है। तो ऐसा कोई है जो दुनिया में जिसको नींद ना आए, जिसको ऊंघ ना आए? ऐसा कोई बादशाह ऐलान कर सकता है कि मैं हूं जी? दो दिन के बाद अगर आदमी यानी वो नींद ना करे तो तीसरे दिन वो उठेगा नहीं। लेकिन अल्लाह तबारक व ताला हमेशा जिंदा है, जिंदा रहेगा, न उसको ऊंग आती है और न किसी तरह की नींद आती है। ये जो लफ्ज़ मैं किसी तरह लिख रहा हूँ कि नींद की कई किस्में हैं। एक तो ये है कि बिल्कुल बेहोश हो रहा है, एक होता है जिस तरह आप बैठे बैठे भी, यानी अल्लाह तबारक व ताला किसी तरह की नींद नहीं आती है जो हमें इधर आ रही है। कि और फिर करता क्या है? लहू, उसी के लिए है, उसी के पास है या उसी की मलकियत में माँ जो फिस्समावात है, आसमानों में है, उसी के पास है, उसी के लिए है, और जो कुछ ज़मीन में है। बरारात सब पे क्या कर रहा है? कंट्रोल कर रहा है कि आसमान में अगर कोई है उसको रिस्क पहुंचाना, उसका सारा मामला अपने हाथ में लिए हुए हैं, सबकी नियतों से वाकफ, सबकी फरियाद से वाकफ, सबके मामलात से हर वक्त वाकफ रहता है। इसलिए उसको न नींद आती है और न ऊँग आती है। अगर जिसको नींद आ जाए तो वो पता नहीं चलेगा उसने क्या कर दिया। अब अगर हमारी मस्जिद में कोई आ जाए और हम सारे सो जाए और यहाँ से चोरी करके ले जाए, हमें तो नहीं पता चलेगा। लेकिन अल्लाह तबारक व ताला एक लम्हे के लिए भी उन तमाम चीज़ों से गाफल नहीं रहता है। शख्स है, कौन शख्स है, कौन है? ज़ा वाला, अल्लज़ी, जो सिफारिश कर सके, इंदहू, उसके पास। फिर कौन सा शख्स है जो उसके पास जा कर के अल्लाह में आया हूँ और मैं इसकी सिफारिश कर रहा हूँ? सिफारिश तो उसके पास की जाती है जिसको उसका बैकग्राउंड नहीं मालूम।
مثال کے طور پر میں اگر صلاح الدین صاحب کے پاس ایک آدمی بھیج رہا ہوں کہ اس کو امام کے طور پر رکھیں اور میں تعریف کرتا ہوں کہ بڑا زبردست ہو بڑا یہ وہ سارا کچھ ہے تو یہ کہیں گے یہ انہوں نے بھیجا ہے ہو سکتا ہے ہوگا لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے اگر آپ کسی کو بھیج رہے ہیں سفارش کے طور پر تو وہ تو کہہ رہا میں آپ سے زیادہ جانتا ہوں آپ کیا جانتے ہیں میری رحمت ہے کہ میں اسے معاف کر دوں الا باذنہ ہاں سوائے اس کی اجازت کے اور وہ اجازت پتہ نہیں کس کو دے گا جب وہ اتنا الرٹ ہے اتنا زیادہ ہر چیز سے واقف ہے وہ کس کو اجازت دے گا یا علمو اب آگے کہہ رہا ہے کیوں دے گا وہ تو خود جانتا ہے وہ خود جانتا ہے ما جو بین بین کہتے ہیں درمیان میں اور عید کے معنی ہاتھوں اور ہم کے معنی ان کے یہ ہم انگریزی میں وہی ہم ہے جو سنگولر کے لیے ہوتا ہے عربی میں یہ پلورل کے لیے بس اتنا ہی ہے جس طرح ہم کہتے ہیں فار ہم تو عربی میں انگلش میں یہ ہم سنگولر کے لیے اور عربی میں کیا ہے پلورل کے لیے بس دونوں ہاتھوں یعنی ان کے دونوں ہاتھوں کے درمیان سے مراد کیا ہے کہ لوگوں کے مستقبل کو سامنے جو کچھ ہو رہا ہے جو کچھ سامنے ہو رہا ہے اس کو بھی براہ راست جانتا ہے کل کیا ہوگا وہی جانتا ہے وما خلفہم اور جو ان کے پیچھے ایک بات تو یہ ہے کہ جو ہم سے اوجھل ہے جو ہمارے پیچھے کوئی ہو رہا ہو تو وہ کون جانتا ہے اب ہمارا ماضی کوئی اور نہیں جانتا ہے کون جانتا ہے تو اس سے مراد ماضی ہے کہ وہ اللہ جس کے پاس سفارش کی کوئی ضرورت اس لیے نہیں ہے کہ وہ اتنا خبردار ہے اتنا علم رکھتا ہے کہ جو کچھ تمہارے مستقبل میں ہوگا وہی جانتا ہے اور جو تمہارے ماضی میں جو کچھ ہوا ہے وہ سب کچھ وہ خود جانتا ہے اب یہاں پہ یہ علم کا جو لفظ ہے اس کا کتنا بڑا ہے 854 مرتبہ قرآن میں آیا ہے علم علم کا لفظ جو ہے اتنا بڑا وہ ہے اور آگے اللہ فرماتے ہیں وما خلفہم آگے کہہ رہا ہے کہ ولا یحیطونا اس کا یہ علم جو ہے اور نہیں یحیط احاطہ کر سکتے ہیں اور کر سکیں گے بشیئن ذرا بھی من علم ہی اس کے علم میں سے اس کے علم میں سے کوئی بھی اس کا احاطہ علم کا احاطہ کہ اس کا علم کتنا ہے یہ کوئی احاطہ نہیں کر سکتا ہے الا بما شاء جو اس نے کچھ تھوڑا بہت کسی کو دیا ہو مگر جتنا وہ چاہے اب وہ کتنا چاہے اس نے ہمارے پاس کتنا علم دیا ہوگا ہمارے پاس کیا علم ہوگا وہ کائنات کا علم رکھنے والا ہم اگر ایک چیز کے اوپر ریسرچ کر کے ڈاکٹر بن جاتے ہیں تو ہم کہتے ہیں او یار ہم نے تو بڑا علم حاصل کر لیا اور وہ کریئیٹر ہے وہ خالق ہے سائنٹسٹ ہے سب سے بڑا سائنسدان کون ہو سکتا ہے اللہ کی ذات ہے سب سے بڑا خالق کون ہے اب وہ خالق کو کون چیلنج کر سکتا ہے جو سب کچھ پیدا کرے وہ کہہ رہے الا یعلم من خلق کیا وہ نہ جانے جس نے پیدا کیا ہو تو ہمارے ہر چیز کے بارے میں اس کو پتہ ہے کہ یہ میرا بندہ کیا کر رہا ہے اس کے دل میں کیا ہے اس کے ذہن میں کیا ہے اس کی فکر و سوچ کیا ہے یہ سب کچھ کون جانتا ہے یہ اللہ ہے یہ اللہ کی تعریف ہو رہی ہے اب اللہ فرماتے ہیں کہ وسعا اس کا علم کتنا ہے وسعا چھایا ہوا ہے وسیع ہے اقتدار اس کا یہ اقتدار چھایا ہوا ہے کرسی کے معنی اقتدار اس کی کرسی کرسی کے معنی کیا ہے اقتدار کنٹرول آسمانوں پر اور زمین پر اس کا براہ راست کیا ہے کنٹرول ہے اور جب یہ تمام چیزوں کو کنٹرول کر رہا ہے تو نہ نیند آتی ہے اور نہ اونگ آتی ہے کیونکہ اس کی صفت کیا ہے ولا یعود اور نہیں تھکا سکتا ہے
हु उसको और न थका सकेगा, दोनों मानों में, यानी इसको कोई थका नहीं सकता, ये तमाम काम करने में हिफ्ज़ो हुमा, इनकी निगरानी, दोनों की, इन दोनों की निगरानी करने में, निगरानी कंट्रोल हुकूमत करने में आज तक उसको कोई थकावट नहीं आई है, क्योंकि न वो नींद करता है और न ऊंग करता, तो उसको कोई आज तक थकावट नहीं आई है, क्यों, उसकी सिफत क्या है, वो अल्लाह कौन है, वो अल्लाह वहुआ, और अल्लाह क्या है, और यही अल्लाह क्या है, बहुत आला और अजमत वाला, इसलिए कि ये अजमत और आला जो मकाम है ये इसी अल्लाह को हासिल है, बाकी किसी को हासिल नहीं है। अब ये आयतुल कुर्सी समझने और सुनने के बाद फिर आदमी कहे कि नहीं यार फला आदमी भी ये जानता है, तो गलत कह रहा है, अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता है, सब कुछ कौन जानता है, अल्लाह जानता है, और फिर अल्लाह ने जिन जिन को जो इल्म दिया है उस इल्म का उसको शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह ने मुझे इल्म दिया। मैं आपको बता रहा था कि जब सुलेमान अलैहिस्सलाम का पिछली मरतबा मैंने ज़िक्र किया था और मैं ज़िक्र करता रहूँगा उनका दौर, कि वो एक बड़ा ज़बरदस्त कि जिनके पास इल्म अल्लाह ने कितना दिया था कि हवाओं पर हुकूमत, समंदरों पे हुकूमत, परिंदों के ऊपर हुकूमत, चींटियों के ऊपर हुकूमत, हर एक के ऊपर हुकूमत करता, और उस वक्त की सबसे बड़ी टेक्नोलॉजी किन के पास थी, सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास थी, यानी एक आँख झपकते ही तख्त को हाजिर कर देता है, और फिर जो उन्हें फर्श बनाया था उस फर्श के ऊपर जब बैठे हुए थे और मलका सभा आ जाती है तो पांचे उठाती है, तो सुलेमान अलैहिस्सलाम का जो लोग थे वो कहने लगे कि ये क्या हुआ, ये पांचे क्यों उठा रही है, तो उसने कहा कि अब मैं तो ये देख रहा हूँ, देख रही हूँ कि आप तो पानी पे बैठे हुए हैं, उन्होंने कहा पानी पे नहीं बैठे हुए हैं, यही तो हमारी टेक्नोलॉजी का एक छोटा सा शाकार तो मैं नज़र आया है, आगे देखें हम क्या करते हैं, तो वो फिर हल गई थी,